بسم الله الرحمن الرحیم مولوی محمد رئیس چپل واگ مسجد رادرم سے ہم اپنی کمیونٹی سے یہ عرض کرتے ہیں گزارش کرتے ہیں کہ جن لوگوں کی ویکسینیشن ہوئی ہے پہلے یا کچھ رہ گئی ہے یا جو پاکستان سے لوگ آئے ہیں اور ان کی ویکسینیشن ابھی تک اپنے جی پی کے ساتھ رجسٹرڈ نہیں ہے ان سب لوگوں سے درخواست ہے کہ این ایچ ایس کا یہ پروگرام اس کے اندر جائیں اپنے جی پی کے پاس آپ کی ویکسینیشن اگر ہوئی ہے تو اس کو رجسٹر کروا دیں جی پی کے ساتھ اور یہ جنرل ویکسینیشن اور اگر کووڈ کی ویکسینیشن نہیں ہوئی تو وہ بھی ویکسینیشن کروا لیں اس میں آپ کا بھی بھلا ہے آپ کی جو فیملی یا خاندان ہے ان کا بھلا ہے بڑی نوازش ہوگی آپ کی